আসলে বাবাজি চার পাঁচ পেড়ে মার চিকেল করে يا محمد يا محمد صلى الله عليه وسلم يا لي يا لي يا لي هوتا كسا جو اوڈی پر کر جاؤ اوڈی مادو پر جاؤ هوتا كسا جو هوتا كسا هوتا كسا هوتا كسا هوتا كسا بول مسلمان ہے کافر ہے کافر نزدیکا کافر ہے کافر ہندو ہے سکھ ہے عیسائی ہے کون ہے تو بول بول هندو هندو جنّا يا جنّي يا تو جنّي جنّي كو مجھے قسم ہے کالی ماتا کی مجھے قسم ہے کالی ماتا کی جو بولوں گی سچ بولوں گی جو بولوں گی سچ بولوں گی جھوٹے پہ جھوٹے پہ کالی ماتا کی لعنت ہو کالی ماتا کی لعنت ہو بھگوان کی لعنت ہو بھگوان کی لعنت ہو تو بڈھی ہے جوان ہے بڈھی بڈھی ہے اچھا بولنا سچ ہے میں کچھ بھی نہیں کہوں گا تجھے ٹھیک ہے جھوٹ والا تو چار پھوکے مار گا میں تیرا دھواں نکال دوں گا پوری طاقت سے جسم میں آ بہت طاقت سے آ اچھا یہ بول تو اس کے اوپر جادو کے ذریعے آئی ہے ویسے آئی ہے جادو کے ذریعے پکی بات ہے کتنے سال ہو گئے تو اس کے اوپر آئی ہے آٹھ نو سال ہو گئے بہت زیادہ اچھا جادوگر نے کیا کیا ڈیوٹی لگائی تھی اس کا کیا کیا نقصان کر رہا ہے تک تک سے نہیں شادی ہاں شادی نہیں کرنے دے رہے شادی نہیں کرنا دینا اس کو بند کیا ہے بخت اس کا بند کیا ہے دندان بھی توڑ دیا ہے بواسیر بھی کیا ہے پریشان ہے یہ سب بیماریاں تو نے لگائی ہیں جی ہاں یہ جو تمہارا جادوگر ہے گردش پہ کیا ہے ستارہ گردش پہ کر دیا یہ جادوگر جو تمہارا آقا ہے اس کا حکم تھا تجھے جادوگر کا حکم تھا کہ یہ اس کو تکلیفیں دینی ہے ڈیوٹی لگایا ڈیوٹی لگایا اگر تو ڈیوٹی صحیح نہیں کرتی تو تجھے جادوگر کیا کرتا ہے مارتا ہے مارتا ہے بالکل بڈھی تیری عمر کتنی ہے 106 سال بڈھی باسر میں تجھے کچھ بھی نہیں کہوں گا تجھے جلا دو یا آزاد ہونا چاہتی ہے آزاد کرو اس سے آزاد کر دو باسر تیرا بڈھی نام کیا ہے شکیلا جنی اچھا بھی میں آزاد رہوں گا اور بول تو سچ سچ بول اور اس کے تو نے کیا کیا نقصان کیے میں بہت اس کے بہت پریشانی میں ڈالے اس کو کیا کیا پریشانی میں ڈالا تو نے جسم طاقت سے اس کو کیا پریشان کیا بچپن کیا ہے بیمار کیا ہے آفس میں اس کو سارا سب کچھ برباد کیا اس کو یہ کیا کام کرتا ہے آفس میں یہ ملازم ہے ملازم ہے جی ہاں یہ کس ملک سے آیا ہے اب ادھر ادھر جو ہے یہ کس ملک کا رہنے والا ہے یہ انڈیا سے آیا ہے انڈیا سے آیا ہے یہ جو جس کے اوپر تم آئی ہے یہ انڈیا سے آیا ہے جی ہاں یہ انڈیا کا رہنے والا ہے جی ہاں اچھا تو تم کہاں کے رہنے والی ہے انڈیا کی یا کدھر کی ہے تم میں خود نہیں یہ جو جنی تو اس کے اوپر آئی ہے تو کہاں کے رہنے والی انڈیا سے آئی ہے انڈیا سے جی ہاں انڈیا سے یہ پھر ادھر اپنا ادھر انڈیا کس شہر سے آئی ہے تم لکھنؤ سے آئی ہے ٹھیک ٹھیک تو یہ کہاں سے آئے بس اس کے جو پہلی وائف تھا ادھر صحیح تھا آسٹریلیا میں ادھری تھا صحیح تھا پھر آسٹریلیا گیا پھر جو اس کو پتہ چل گیا کہ تعویذات کرتا ہے شیطانی کرتا ہے تعویذ کرتا ہے یہ جو کرنے والی فاطمہ یہ اس کی کیا لگتی ہے اس پہلی بیوی کی چاچی ہے پہلی بیوی کی چاچی اس کی بھی چاچی ہے دونوں بہنیں ہیں یہ بار بار کروا رہا ہے بار بار کروا شادی کرنے نہیں دیتا ہے اس کو کہ شادی نہ کرے جی ہاں ان کا کیا فائدہ ہوگا شادی نہ کرے گا یہ بس اس کو کچھ رازے کچھ وہ کھل جاتا ہے نا اچھا ابھی جنی بتا تو کھاتی پیتی کیا کیا ہے گندگی کیا کیا گندگی بول نجاست کیا کیا کھاتی تو کیا اچھا لگتا ہے زیادہ واش روم گندگی یہ وہ لیکن یہ بہت صحیح انسان ہے نہیں یہ تو انسان ہے مسلمان ہے یہ جو ہے بہت وہ ہے اللہ کی طرف ہے دین اس کا جو
نماز خان ہے قرآن خان ہے دین کی طرف ہے یہ اللہ سے محبت کرنے والے رسول اللہ سے محبت کرنے والے علی المرتضی سے محبت کرنے والے پنجتان پاک سے محبت کرنے والے اچھا تو یہ بتا زیادہ باتھروم میں رہتی ہے جی ہاں باتھروم میں خوش رہتی ہے میں ادھر خوش رہتی ہے ہمیشہ میں ادھر یہ ٹھکانے اس کا اور تاک تاک سے اور تاک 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 سے اور تاک تاک سے اور بھی تاک سے اور بھی تاک سے اور اور فل تاک سے نا یہ فل تاک فل تاک سے اور تاک اور تاک اور تاک سے اور تاک سے میں بابا جی سے مرواؤں گا پھر تجھے چار پانچ بیٹے مرواؤں نہیں برداشت کر لو گی نہیں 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 لگواؤں گا سر اصل بابا جی چار پانچ بیٹے مر چکے کرے سرکار اور مارے اور مارے اور اور مارے آواز دی اور اور مارے اور مارے اس کو سر میں کیلے مارے گا میں گڑوں گڑوں میں بس اور لگتے مارے اور مارے بس بس اور سیدھی ہو نا تو اس کو تنگ کر دیے کہ 9 سال تو نے تنگ کیا بالکل ابھی بابا جی کو پریشان تو نے کیا ابھی تجھے پریشان کر دیا ڈیوٹی لگا ہے ہم بھی بابا جی کی ڈیوٹی لگاتے ہیں بالکل آج تیرا چائے پانی کرتے سرکار گرم گرم کیلے ٹھوکے سر میں ٹھیک ہے بھائی اور اور والے اور اور والے آواز ہی نہیں اور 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 والے اور والے اور والے چکے نکلے چکے نکلے اور والے اور والے اور والے اور والے توبہ اور توبہ بابا جی کے پاس طاقت ہے بہت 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 طاقت ہے رحمان اور رحیم کی طاقت ہے رحمان کی طاقت زیادہ ہے شیطان کی رحمان کی رحمان کی مان گئی ہے بالکل مان گئی توبہ میرے باپ توبہ تو یہ ابھی بتا اس کو چھوڑنا یا نہیں چھوڑنا چھوڑوں گا بالکل چھوڑوں گا پکی بات ہے بالکل اچھا یہ تو نے بتایا کہ میں نے اس کا نقصان کیا سارا بتایا جانی مالی کاروباری شادی اس کو بیماری تو نے کیا کیا لگائی ہے بیماری اس کو جن بیماریاں بھی لگاتے ہیں پہلے پہلے اس کو بواسیر بواسیر لگائی ہے خونی تھا اچھا اس کے دندان میں ایکسیڈنٹ ہو گیا تو ایکسیڈنٹ تو نے کروایا جی ہاں وہ کیسے ایکسیڈنٹ کی کیا کہانی تو نے کیسے کروایا یہ بس اسپیڈ میں نے اس کو اسپیڈ کروایا موٹر سائیکل پہ اسپیڈ کروایا دو بار گر گیا دھکا تو نے دیا کس طرح کیا جی ہاں جی ہاں گر گیا اچھا اور کیا کیا جسمانی تکلیف کیا دیا اور اس کو کمر میں درد ہے کمر میں درد سر میں درد ہے گردن میں ادھر ہڈیوں میں ابھی تو بات سن میں تفویض تیرے نکالتا ہوں میں تیرے تفویض نکالتا ہوں میں اپنا میں بیلی بھیجوں گا تو دیکھنا کہاں کہاں سے اٹھاتے ہیں السلام بیلی پرواز کر کے جا تفویض نکال اس کو بھی نظر رکھنا مجھے بھی نظر آ رہا ہے ہاں میرا بیلی کہاں سے جا رہا ہے کہاں سے تفویض نکال رہا ہے خبروں سے نظر لگا خبر سے قبر سے نکال رہا ہے کدھر سے ہزارہ قبرستان سے ہزارہ قبرستان یا ہزارہ قبرستان کدھر ہے کوئٹہ میں کوئٹہ میں پہنچ گئے جی اب پہنچ گئے ایک قبر کے پاس جسے دفنائے ادھر نکال یہ قبر مرد کا عورت کا عورت کا ہے منہ میں تعویذ ہے یہ ویسے کفن میں ہے منہ میں یہ کیسے جاتا ہے اس کو خوشبو آتا ہے کیسے جاتا ہے میرا بلی ٹکا ٹک جاتا ہے بالکل جاتا ہے جاتا ہے صحیح بات ہے بالکل کتنے تعویذ اٹھا لیے اس نے تین یہی تعویذ تھے جی یہی تعویذ تھا اس پہ خرچہ کتنا ہوا تھا بہت اس نے بہت خرچہ کیا نہیں اس نے تو بڑا کیا اور جس نے تعویذ کروایا اس نے کتنا خرچہ کیا تقریباً 50,000 پچاس ساٹھ ہزار روپیہ خرچہ ابھی تو بتا ہندوانی رہے گی یا مسلمان ہونا تو مسلمان کروں پکی بات ہے ادھر رہنا چاہتا ہوں ادھر رہے گی ادھر رہنا چاہتا ہوں مجھے ادھر ہی بلند آواز سے کلمہ لا الہ الا اللہ خوشی سے پڑھ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پھر پڑھ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پھر کلمہ پڑھ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ میں نے حق اور سچ کا کلمہ میں نے حق اور سچ کا کلمہ پڑھا میں مسلمان ہوئی میں مسلمان ہو گئی اور پیر عظمت سرکار کی مرید بن گئی ہوں سرکار کی مرید بن گئی ہوں مرید بن گئی ہوں اور ساری عمر استانے پہ رہوں گی اللہ اللہ کروں گی اللہ اللہ کروں گی اس کو دکھ تکلیف نہیں دوں گی نہیں دوں گی اس کو دکھ ابھی تو بسم اللہ میں طاقت دے کس کا سر کندھے سارے ہلکے کر بسم اللہ الرحمن الرحیم کر بسم اللہ الرحمن پھر پھر مجھے پورے جسم میں جلدی کر جلدی کر جلدی جلدی پھیر رہا ہاتھ ہاتھ پہ سر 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 درد ختم کا پٹھے درد مدد جدن ار بیماری ختم سب سب بیماری سب سب بیماری پریشانی سب سب پریشانی بیدار زندگی سب سب ختم پریشانی
بیماری ساری ختم کر سارے ختم ہو گئے انشاءاللہ سارا سارا فضل و کرم سے سب سب بسم اللہ میں طاقت ہے ابھی میں مسلمان ہو گیا ہوں مسلمان ہو گئی ہے مسلمان ہو گئی ہے اچھا یہ بتانا یہ اس نے گلے میں ایک بٹھا یہ کیا ڈالا ہے یہ اس نے چھوٹا قرآن ڈالا ہے چھوٹا قرآن پاک ڈالا ہے تو پھر بھی آ جاتی تھی اس کے اوپر بس یہ جب ڈالتی تھی مجھے تھوڑا تکلیف ہوتا تھا اچھا اسے چھوٹا قرآن پاک ڈالا ہے اسی لیے یہ تکلیف میں تھا نا اس نے قرآن مران ڈالا قرآن ڈالا ہے بس ہمیشہ اچھا قرآن پاک ڈالا ہے قرآن پاک جب اسے ڈالا گلے میں کوئی رکاوٹ ڈال تجھے رکاوٹ آتی تھی بالکل بالکل کیا آتی تھی قرآن میں ایک قسم جل جاتا تھا اور تو جل جاتی تھی جل جاتا تھا جل جاتی تھی جل جاتی تھی جی ہاں تو جنی پٹھانا ہے مذکر کو مائنس بول رہا ہے مائنس کو مرد کو عورت بول رہا ہے عورت کو مرد بنا رہا ہے بس حال ہو گیا میرا تکلیف بہت تکلیف ابھی خوش ہے ابھی خوش یہ بچہ ٹھیک ہو گیا یا نہیں ہو گیا انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا ٹھیک ہو نہیں جائے گا ٹھیک ہے ابھی پھر بسم اللہ کر تو شک ہے پھر آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پر بسم اللہ میں بڑی طاقت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم پر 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 جلدی جلدی کر جلدی کر بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ بس ہو گیا فٹ ہو گیا فٹ ہو گیا میں سے پوچھ لوں پوچھو تم اس کمرے میں رہو گی یا مسجد میں رہو گی اسی کمرے میں جھٹکا دے کے نکل اللہ السلام علیکم کیا نام ہے آپ کا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرا نام علی رضا ہے میں کوئٹہ سے تعلق رکھتا ہوں میرے کچھ بیماری پریشانی کی وجہ سے میں استانی علی پتریاٹے شریف پیر عظمت نواز سرکار کے پاس بہت سے سالوں سے آٹھ سال سے نو سال سے میں بہت پریشانیوں میں مجبوری بیماری پریشانی ٹینشن سب کچھ بندش تھا کچھ بھی ایک نئی کام نہیں چلتا تھا نہ کام ہو رہا تھا نا بس ادھر جاؤ ادھر کوئٹہ میں بھی میں نے علاج کیے ادھر جاؤ ادھر جاؤ بہت سی جگہوں پہ کچھ فرق نہیں پڑا پہلے سے بدتر ہوتا تھا جب سے ادھر میں نے اسٹارٹ کیا میرا آٹھواں نواں مرتبہ ہے ہر دفعہ آیا ہوں میں نے فائدہ ادھر میں نے دیکھ لیا فائدہ مجھے کچھ فائدہ ہوا تھا ہو رہا ہے ہمیشہ اس بار تو میرا نواں بار ہے اللہ کے فضل و کرم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فضل و کرم سے علی المرتضیٰ کے فضل و کرم سے مجھے شفا مل گئی ہر لحاظ سے ڈاکٹروں کے پاس بھی علاج کروایا میں نے جی ہاں ڈاکٹروں کے پاس بھی میں گیا تھا گولی وغیرہ دیے ٹیبلیٹس وغیرہ پوڑی ساشے وغیرہ کچھ فرق نہیں کتنا خرچہ کیا ڈاکٹروں کے پاس بس بہت کیا ہے ایک لاکھ دو لاکھ خرچہ کیا ہے نہیں ہوا ہے بہت سے اور کوئی عاملوں کے پاس بھی گئے عاملوں کے پاس زیادہ گئے اس نہیں کیا کچھ بھی نہیں ہوا ہے پیسہ کھا لیا نہیں ہوا ہے کام کتنا خرچہ کیا لاکھوں میں ابھی آپ سو میں سے کتنا فیل کر رہے ہیں اپنے آپ کو بیسٹ 95% 95% آپ اپنے آپ کو بہتر محسوس کر رہے ہیں بہت بہتر جی ہاں اس ٹائم پہ جو آپ کو لائیو دیکھ رہے ہیں ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے بس آئیے ادھر یہی علاج کروائے آسانے علیہ پتریٹہ شریف پیر عظمت سرکار ماں رضی بارہ بسر زیادہ علاج کر دوں پیش ڈاکٹر ہم رکھتا ہوں پیش ملا پیش ملام رفتوں پیش دو نمبر فقیرام رفتوں پیرم خود گفتہ خالی چیزیں پیسہ رمو پیسہ رمو گفتہ این قص بہرو این قص بہرو این قص پیسہ بہرو پنجا ہزار بہرو شست ہزار بہرو یک لاکھ بہرو دو لاکھ بہرو لیکن انی جمع دم از خاص خداوند عالم از رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علی المرتضیٰ علیہ السلام این جی فی سبیل اللہ این کار ما شد از خاص از شد کار بس خدا ددک دیگه خوب نقیده خوب صحیح بری نقیده هر چیز که دخیده میلاو موشه نیت صاف منزل آسان